بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى ہر قسم کی تعریف بزرگی بڑائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور ذبح ہے جو اس ساری کائنات کا خالق مالک رازق اور ہماری ہر قسم کی عبادتوں کا تنہا مستحق ہے۔ اللہ کی رحمتوں اور برکتوں کا نزول ہو اس دنیا میں بھیجے گئے فردن فردن سارے ہی انبیاء اکرام پر، خصوصیت کے ساتھ ہمارے اور آپ کے آخری نبی امام المرسلین رحمت للعالمین جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ خطبہ مسنہ کے بعد سورۃ النساء آیت نمبر 36 میں نے تلاوت کی ہے۔ یہی آیت کئی ہفتوں سے ہمارے خطبات کا موضوع ہے۔ اللہ نے فرمایا وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اللہ کی عبادت کرو، اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو، وَبِذِي الْقُرْبَى، اور جو قریبی رشتہ دار ہیں ان کے ساتھ بھی اچھا معاملہ کرو، ان کے ساتھ بھی اچھا سلوک اور اچھا برتاؤ کرو۔ سوال یہ ہے قریبی رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کیسے کریں، ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کیسے کریں، رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کی شکلیں کیا ہیں؟ نمبر ایک، رشتہ داروں کی خبر گیری کریں، ان کے حالات معلوم کریں، گرچہ بذریعہ فون ہی کیوں نہ ہو۔ رشتہ داروں کی زیارت کریں، رشتہ داروں کا اپنے گھر مدعو کریں، ان کی دعوت کو قبول کریں۔ اگر اللہ نے آپ کو خوشحال بنایا ہے، اللہ نے آپ کو مال و دولت سے نوازا ہے، اپنا مال اپنے قریبی رشتہ داروں پر خرچ کریں۔ اللہ نے فرمایا ان اللہ یأمرکم بالعدل والإحسان، اللہ تمہیں عدل کا حکم دیتا ہے، انصاف کا اور احسان کا حکم دیتا ہے۔ اور پھر آگے وَإِيتَاءِ ذِي الْقُرْبَى، اور جو تمہارے قریبی رشتہ دار ہیں ان کو دینے کا اللہ حکم دیتا ہے۔ اور ایک جگہ اللہ نے فرمایا وَآتِي ذِي الْقُرْبَى حَقَّهُ، جو قریبی رشتہ دار ہیں ان کو ان کا حق دو۔ اگر آپ اپنا مال اپنے قریبی رشتہ داروں پر خرچ کر رہے ہیں، آپ ان پر کوئی احسان نہیں کر رہے ہیں۔ اللہ نے فرمایا حق ہے ان کا، وَآتِي ذِي الْقُرْبَى حَقَّهُ، جو تمہارے رشتہ دار ہیں ان کو ان کا حق دو۔ اور حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصدقۃ علی المسکین صدقہ، اگر مسکین پر صدقہ کیا جائے تو وہ ایک صدقہ ہے۔ وعلی ذی الرحم ثنتان، اگر یہی صدقہ قریبی رشتہ دار کو عطا کیا جائے تو دو نیکیاں ہیں، ایک صدقے کا ثواب ملے گا اور نمبر دو صلے رحمی کا ثواب ملے گا۔ کتاب اور سنت میں صلے رحمی کے جتنے فضائل بیان ہوئے ہیں
وہ آدمی ان سارے فضائل کا مستحق ہوگا. اگر قریبی رشتہ داروں پر مال خرچ کیا جائے تو دو نیکیاں ہیں، صدقہ بھی ہے اور صلہ رحمی بھی ہے. جب قرآن مجید کی یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، تم نیکی کو نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ اپنی محبوب اور پسندیدہ چیز اللہ کے راہ میں خرچ نہ کرو. ابو طلحہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر کے عرض کرنے لگے، اللہ کے رسول، میرے مالوں میں میرے نزدیک سب سے محبوب اور پسندیدہ مال بیرہ نامی باغ ہے، جو کہ مسجد نبوی کے ایک دم سامنے تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس باغ میں جایا کرتے تھے. بیرہ نامی باغ میں جو کنواں تھا، میٹھا پانی، آپ اس سے اپنی پیاس بجھاتے تھے. کہنے لگے، اللہ کے رسول، میرے مالوں میں میرے نزدیک سب سے محبوب اور پسندیدہ مال یہی بیرہ نامی باغ ہے، میں اس مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ تو بہت نفع بخش مال ہے، یہ تو بہت نفع بخش مال ہے. کہا، میری رائے یہ ہے تم اپنے اس باغ کو اپنے قریبی رشتہ داروں میں تقسیم کر دو. اللہ اکبر. چنانچہ ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے باغ کو اپنے رشتہ داروں میں تقسیم کر دیا. تو ہمارے خرچ کے سب سے زیادہ حقدار ہمارے والدین ہیں، پھر ہمارے قریبی رشتہ دار ہیں، پھر اس کے بعد فقراء اور مساکین ہیں. یسألونک ماذا ينفقون، لوگ سوال کرتے ہیں کیا خرچ کریں. اللہ نے فرمایا، ما انفقت من خیر فللوالدین والاقربین، تم جو بھی خرچ کرو حلال مال، اس کے سب سے زیادہ حقدار تمہارے والدین ہیں اور تمہارے قریبی رشتہ دار ہیں. تو رشتہ داروں کے ساتھ اس نے سلوک یہ ہے کہ اللہ نے اگر آپ کو مال دیا ہے تو اپنا مال ان پر خرچ کریں، ان کی خوشی اور غم میں شریک ہوں، بیمار ہوں تو ان کی عیادت کو جائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی مسلمان دن کے کسی وقت اپنے مسلمان بھائی کی عیادت کے لیے جاتا ہے، اس کی بیمار پرسی کے لیے جاتا ہے، 70,000 فرشتے اس کے ساتھ چلتے ہیں، اور شام تک وہ 70,000 فرشتے اس کے لیے اللہ سے دعائیں مغفرت کرتے ہیں، اور اگر وہ شام میں کسی وقت اپنے مسلمان بھائی کی عیادت اور بیمار پرسی کے لیے جاتا ہے، صبح 70,000 فرشتے اس کے ساتھ چلتے ہیں، اور صبح ہونے تک وہ 70,000 فرشتے اس کے لیے دعائیں مغفرت کرتے ہیں. فرشتے اگر ہمارے لیے دعائیں مغفرت کریں اللہ سے، اس لیے کہ فرشتے اللہ کی اذن اور اللہ کی اجازت کے بغیر کسی کے حق میں دعا نہیں کرتے ہیں. اللہ کے اذن کے بعد ہی فرشتے دعا کرتے ہیں، اور اللہ نورانی مخلوق کی دعا کو رد نہیں کرتا ہے. فرشتے دعا کر دیں کہ اللہ اس بندے کو معاف کر دے، تو آدمی اپنے مسلمان بھائی کی عیادت، اپنے قریبی رشتہ داروں کی عیادت کو جاتا ہے، وہ اپنے آپ کو فرشتوں کی دعاؤں کا حقدار بناتا ہے. اور اگر اپنے عزیز و اقارب میں کسی کا انتقال ہو جائے، وفات پا جائے، ان کے جنازے میں شریک رہیں، رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک میں یہ بات بھی داخل ہے کہ ان کی غلطیوں کو معاف کیا جائے، ان کی غلطیوں کو نظر انداز کیا جائے، اس لیے کہ رشتہ دار معصوم نہیں ہوتے ہیں، ان سے غلطیاں ہو جاتی ہیں. انسان ہونے کے ناطے ان کی زبان سے غلط باتیں نکل جاتی ہیں، تب ایسی صورت میں ان کی غلطیوں کو معاف کریں، درگزر کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما زاد اللہ عبدا بعفو الا عزا، اگر آدمی معاف کرتا ہے تو اللہ اس کی عزت کو بڑھا دیتا ہے. تو یہ معاف کرنے کی فضیلت ہے. ما زاد اللہ عبدا بعفو الا عزا، رشتہ داروں کی برائی کا جواب آپ برائی سے نہ دیں، رشتہ داروں کی برائی کا جواب آپ اچھائی سے دیں. اگر رشتہ داروں سے غلطی ہو جائے، اگر وہ آپ سے معذرت طلب کریں، ان کی معذرت کو قبول کریں. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائیوں نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ کیا معاملہ کیا ہم سب جانتے ہیں. چھوٹے سے بچے حسد کی آگ میں جل کر کے اپنے سے چھوٹے بھائی
یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو لے جا کر کے کنویں میں ڈال دیا. اللہ کے فیصلے بڑے بلند تھے، بڑے اعلیٰ تھے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے حق میں. اللہ نے انہیں مصر کی سلطنت عطا کر دی، عزیز مصر بنا دیا. جب یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بھائیوں کو معلوم ہو گیا کہ عزیز مصر وہی یوسف علیہ الصلوۃ والسلام ہیں، بھائیوں نے معذرت کی. کیا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بھائیوں کو ڈانٹ ڈپٹ کی، ڈانٹا؟ حالانکہ عزیز مصر تھے، اللہ نے مصر کی حکومت عطا کی تھی، بدلہ لینے پر قادر تھے، اپنے بھائیوں سے ان کے ظلم کا بدلہ لے سکتے تھے. معاف کر دیا، لا تصرف علیکم اليوم، آج تم پر کسی طرح کی کوئی ملامت نہیں ہے، جو میں نے تم سب کو معاف کر دیا، اپنے تمام بھائیوں کو معاف کر دیا. معلوم ہوا کہ اگر رشتہ داروں سے غلطی ہو جائے، ان کی غلطیوں کو معاف کیا جائے، ان کی غلطیوں کو نظر انداز کیا جائے. مستح بن اساسہ جانتے ہیں، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خالہ زاد بھائی تھے، مسکین تھے، فقیر تھے. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماہانہ راشن ان کو دیا کرتے تھے، ہر ماہ راشن دیتے تھے، مالی مدد کیا کرتے تھے. جب منافقین نے سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر الزام لگایا، بدکاری کی تہمت لگائی، کچھ سادہ لوح مسلمان، کچھ بھولے بھالے مسلمان اس فتنے کا شکار ہو گئے، اور اس فتنے کا شکار ہونے والوں میں مستح بن اساسہ بھی تھے، جن کی ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مالی مدد کیا کرتے تھے. ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب اس کی اطلاع ملی تو قسم کھا لی، آج کے بعد میں مستح کی مدد نہیں کروں گا، ان کا تعاون نہیں کروں گا. اللہ نے فوراً آسمان سے وہی نازل کر دی، سورہ نور میں فرمایا وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُعْتُوا لِلْقُرْبَى، اللہ نے جن کو خوشحال بنایا ہے ان کو ایسی قسم نہیں کھانی چاہیے کہ وہ فقرا میں، قریبی رشتہ داروں میں مال خرچ نہیں کریں گے، ایسی قسم نہیں کھانی چاہیے. آگے اللہ نے فرمایا فَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا، چاہیے کہ معاف کر دیں، چاہیے کہ درگزر کریں. أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ، اللہ نے پوچھا کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کرے؟ انسان ہونے کے ناطے، بشر ہونے کے ناطے، نہ جانے تم کتنی غلطیاں سرزد کرتے ہو، تم سے کتنی غلطیاں ہو جاتی ہیں، اس کے باوجود اللہ تمہیں معاف کرتا ہے. اگر تم انسانوں کی غلطیوں کو معاف نہیں کرو گے، اللہ تمہاری غلطیوں کو معاف نہیں کرے گا. کیا نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کرے؟ اللہ کی معافی تمہیں اسی وقت ملے گی جب تم معاف کرو. اگر تم رشتہ داروں کی غلطیوں پر ان کا مواخذہ کرو گے، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ تمہاری غلطیوں کی سخت پکڑ کرے گا. کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کریں؟ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پکار اٹھے، اے اللہ ہم تیری مغفرت چاہتے ہیں، اے اللہ ہم تیری بخشش چاہتے ہیں. اس کے بعد ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ماہانہ راشن تھا پھر سے جاری کر دیا. تو معلوم ہوا کہ اگر رشتہ داروں سے غلطی ہو جائے، معاف کر دیں، درگزر کریں، ان کی غلطیوں پر مواخذہ نہ کریں. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ پروردگارہ تو ہمیں توفیق دے کہ ہم رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کر سکیں، ان کے ساتھ اچھا معاملہ کر سکیں، ان کے حقوق کی ادائیگی کی پروردگارہ تو ہمیں توفیق عطا فرما. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک میں یہ بات بھی شامل ہے، اگر رشتہ داروں میں، بھائی بہن میں اختلاف ہو جائیں، آپ آگے بڑھ کر کے صلح کرائیں. یقین صلح صفائی کرانا ایک بہت بڑی نیکی ہے. ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابن آدم کی نیکیوں میں، ابن آدم کے اعمال میں سب سے افضل ترین اعمال تین ہیں.
ایک نماز ہے، نمبر دو صلح کرانا ہے، نمبر تین حسن خلق ہے. اور ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا ادلکم الا افضل من درجت الصلاۃ والصیام والصدقہ، اے میرے صحابہ کیا میں تمہیں ایسے اعمال نہ بتاؤں جو اللہ کے نزدیک نفل نماز، نفل روزوں اور نفل صدقہ اور خیرات سے زیادہ افضل ہیں. صحابہ نے کہا اللہ کے رسول ضرور آپ ہمیں ایسے اعمال کے بارے میں بتائیے، ایسی نیکی کے بارے میں بتائیے جو نماز سے، روزوں سے اور صدقہ اور خیرات سے افضل ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اصلاح ذات البین، اختلاف کی صورت میں صلح کرانا. یقیناً یہ نیکی نفل نماز، نفل روزے، نفل صدقہ اور خیرات سے زیادہ افضل ہے. پھر فرمایا آپسی اختلافات یہ مونڈنے والا ہے. پھر آپ نے فرمایا یہ میں یہ نہیں کہتا کہ سر مونڈنے والا ہے، اس سے انسانوں کا دین مونڈے جاتا ہے. تو صلح کرائے، بلکہ شریعت اسلامیہ نے صلح کرانے والے کو یہ اجازت دی ہے اگر وہ جھوٹ کا سہارا لے کر کے صلح کرانے کی ضرورت پیش آ جائے تو وہ جھوٹ کا سہارا لے کر کے صلح کرا دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس الکذاب الذی یصلح بین الناس ویکذب، ایسا آدمی جھوٹا نہیں ہے، اس انسان کو جھوٹا نہیں کہا جا سکتا جو صلح کرانے کے لیے جھوٹ بول دیتا ہے. جھوٹ کتنا کبیرہ گناہ ہے یہ، لیکن صلح کرانے والے کو اجازت دی گئی ہے اگر ہماری اچھی بات سے، گرچہ وہ جھوٹ پر مبنی ہے، اگر اس سے میاں اور بیوی کے درمیان کے جو تعلقات ہیں اگر وہ درست ہو جائیں، بھائی بہن کے تعلقات، رشتہ داروں کے تعلقات اگر بحال ہو جائیں تو شریعت نے اس کی اجازت دی ہے. فرمایا کہ ایسا آدمی جھوٹا نہیں ہے جو صلح کرانے کے لیے جھوٹ بولتا ہے. رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک میں یہ بات بھی شامل ہے، آپ انہیں بھلائی کا حکم دیں، برائی سے روکیں. جب قرآن مجید کی یہ آیت کریمہ نازل ہوئی وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، اے نبی آپ اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرائیے، تو دعوت اور تبلیغ کا آغاز اپنی ذات سے ہوگا، پھر اس کے بعد قریبی رشتہ داروں سے ہوگا. وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے قریبی رشتہ داروں کو بلایا، گھر میں کھانے کا انتظام کیا، کھانا کھلایا، پھر آپ نے ان کو دعوت دی توحید کی. تو گھروں میں اس طرح کے گیٹ ٹوگیدر پروگرام ہونے چاہیے، آپ رشتہ داروں کو جمائیں، آپ ان کو دعوت دیں، کسی عالم کو مدعو کر کے نصیحت کرائیں اگر آپ ان میں کوئی غلطی دیکھتے ہیں، تو ان کی آخرت کی فکر کرنا، یہ بھی رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک میں شامل ہیں. تو غرض ہماری جو آیت کریمہ ہے جس کو آیت الحقوق الاشر کہا جاتا ہے، 10 حقوق پر مشتمل آیت، ان میں 3 حقوق ہو چکے ہیں، مزید اور حقوق اس آیت کریمہ میں بیان کیے گئے ہیں. انشاءاللہ آنے والے خطبہ جمعہ میں مزید ان حقوق کی وضاحت کی جائے گی. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى وأولى وأزوج وجل وأتم وأهم وأكبر.